अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमदाद शुमरो। मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज़ शरीफ ने एक बड़ा फ़ैसला किया है, बहुत ही बड़ा फ़ैसला, और वो ये कि पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के बारे में, उनके मौक़िफ़ के बारे में, उनके मौक़िफ़ और नवाज़ शरीफ के मौक़िफ़ में तज़ादात के बारे में किसी भी रहनुमा को कोई बात करने से रोक दिया है। और ये फ़ैसला मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने ख़ास तौर पर किया कि जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का जो इंटरव्यू था BBC को, जिसको लेकर तनाज़ा खड़ा हुआ, मीडिया में तरह तरह की बातें शुरू हुई, तो उसके बाद मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने फ़ैसला किया कि कोई भी बात होगी उस पर या तो मरियम नवाज़ ही रद्द-ए-अमल देंगी या मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ही बात करेंगे। अव्वल तो कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया जाएगा ताकि PDM जो है वो कायम रहे, लेकिन जहाँ ज़रूरी समझा जाएगा वहाँ पर बात करेंगे नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़। और ये बात कल जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मरियम नवाज़ के साथ मुलाकात हुई है, उसमें इस मामले पर भी जो है वो बातचीत की गई है। और ये भी तय किया गया है, जो बड़ी ख़बर है, कि आइंदा किसी भी किस्म का ऐसा मामला जो जिस तरह IG सिंध के अगवा के बाद की जो इंक्वायरी रिपोर्ट का मामला था, आर्मी की जो इंक्वायरी रिपोर्ट थी आर्मी चीफ़ के हुक्म पे हुई थी, उस इंक्वायरी रिपोर्ट के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, यानी बिलावल भुट्टो ने उसको तस्लीम कर दिया, नवाज़ शरीफ ने उसको रिजेक्ट कर दिया, तो उस मुलाकात में ये भी तय हुआ कि आइंदा ऐसा कोई भी अगर कोई चीज़ हो जिसमें दोनों जमातों का मामला या PDM की प्लेटफार्म हो, तो वहाँ पर कम से कम किसी भी किस्म का रिएक्शन देने से पहले एक दूसरे से रब्ता कर लिया जाए, रब्ता रखा जाए। एक तो ये चीज़ उसमें हुई है, और दूसरी जो बात मैंने गुजारिश की कि नवाज़ शरीफ साहब ने तमाम लीडरशिप को मना कर दिया है कि वो किसी भी किस्म की बयानबाजी नहीं करेंगे, किसी भी किस्म का स्टेटमेंट नहीं देंगे पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के बयानात को लेकर। और मरियम नवाज़ को ये कहा है कि वो बराह रास्त बिलावल भुट्टो के साथ राब्ते में रहेंगी, आसिफ ज़रदारी साहब के साथ वो भी राब्ते में रहेंगी बराह रास्त, ताकि PDM का जो 26 नुकाती एजेंडा है, एलामिया है, उसके मुताबिक तहरीक को आगे बढ़ाया जा सके। हुकूमत के ख़िलाफ़ या एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो तहरीक को चलाना चाहते हैं उसको उसमें दरारें ना आएँ। ये जो है वो फ़ैसला, ये एक बड़ी डेवलपमेंट है पाकिस्तान की सियासत के अंदर। माजी में ऐसा कम होता था, इत्तेहाद में होते हुए भी एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ हमले, TV टॉक शोज़ पर बातचीत और इस तरह की चीज़ें हमने देखी कि माजी में होती रही हैं। मगर अब ये तय किया गया है कि कोई भी जब कोई तनाज़ा अगर किसी की स्टेटमेंट से खड़ा होता है, मीडिया खड़ा करता है, हुकूमत खड़ा करती है या दरारें डालने की कोशिश की जाती है, तो उस पर बात मुस्लिम लीग नून की तरफ से कोई नहीं करेगा। मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप उस पर चुप होगी। जो भी रिएक्शन होगा, जो मुनासिब समझा जाएगा, वो या तो नवाज़ शरीफ साहब देंगे या मरियम नवाज़ साहबा देंगी। और कल की जो बिलावल भुट्टो के साथ मरियम नवाज़ की गिलगित में मुलाकात थी, मुलाकात में कि चाय की दावत पर मुलाकात थी, लेकिन उसमें जो मुझे बताया गया है कि जो 1-on-1 मुलाकात बिलावल भुट्टो और नवाज़ शरीफ की, जो मरियम नवाज़ की हुई है, वो नवाज़ शरीफ साहब की हिदायत पर हुई है। नवाज़ शरीफ साहब ने मरियम नवाज़ को कल ही हिदायत जारी की थी कि लंदन से कि बिलावल भुट्टो के साथ अलग से मुलाकात करनी है बैठकर। और उस मुलाकात में क्या हुआ, क्या बातें हुई, ये तो ज़ाहिर नहीं कहा जा सकता। बॉडी लैंग्वेज तो बड़ी अच्छी थी, वो जो तस्वीर जारी की गई, वो तस्वीर पर तो हम बात कर सकते हैं, लेकिन मुलाकात के अंदर जो है वो उसमें अंदाज़ा ही लगाया जा सकता है कि उस मुलाकात के अंदर क्या चीज़ें डिस्कस हुई। तो उसमें एक तो जैसे कल ही मैंने अपने व्लॉग में बताया था कि जो हुकूमत सिंध की जो कमेटी है, वज़ारती कमेटी कैप्टन सफदर की गिरफ़्तारी और IG सिंध के अगवा के मामले पर सईद गनी, नासिर हुसैन शाह, अवैस शाह और मुर्दा वहाब पर मुश्तमिल, उस कमेटी की रिपोर्ट की कुछ जो डिटेल्स बिलावल भुट्टो के पास थी, तो मेरे कल ज़राए ने ये बताया था कि वो बात होगी। अब हुई नहीं हुई ये एक अलग चीज़ है, लेकिन अंदाज़ा ये है कि वो बात हुई होगी। और साथ साथ जो मैंने गुजारिशात की हैं कि ये चीज़ जो एजेंडा का हिस्सा थी मुस्लिम लीग नून की तरफ से, कि आइंदा कोई चीज़ हो तो पहले हम आपस में डिस्कस कर लिया करें। जैसे बिलावल ने किया था कि उनको पता चला आर्मी की का जो तर्जुमान है, उनकी जब स्टेटमेंट आई ISPR की, तो उसके बाद फौरी तौर पर जो है वो बिलावल भुट्टो ने एक जलसे में उसका खैर मकदम कर दिया और उसको खुशाइंद करार दिया, जबकि उसी लम्हे ही नवाज़ शरीफ ने रिजेक्टेड का ट्वीट कर दिया था। तो ये इस सूरत हाल से बचने के लिए कल की मुलाकात में ये जो है वो चीज़ हुई है, ये
یہ ایجنڈا کا حصہ تھی اور یقیناً ہوئی ہوگی کہ اس میں ایک دوسرے کو اس بات پہ آمادہ کیا جائے گا کہ آئندہ کم از کم کوئی چیز ہو تو ایک دوسرے کے ساتھ مشاورت کر لی جائے، اور تاکہ کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو، مخالفین کو خاص طور پر حکومت کو اس طرح کی کوئی کا موقع نہیں دینا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں تصویر پر، بڑی خوبصورت تصویر، مریم نواز اور بلاول بھٹو آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، چائے کی ٹیبل پر چائے کا سامان پڑا ہوا ہے اور مسکراہٹوں کا تبادلہ ہو رہا ہے، تصویر میں نظر آ رہا ہے۔ اب کیونکہ باڈی لینگویج پر ہی بات کر سکتے ہیں، اور باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے کہ وہ تصویر ایک پیغام تھی خاص طور پر حکومت کو اور حکومت کے بدکلام ٹولے کو، اور کہ وہ جو مسلسل کہہ رہے تھے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ گیا تڑک کر کے، پیپلز پارٹی الگ ہو گئی، مسلم لیگ نون الگ ہو گئی، یہ اس کا پیغام تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی دلوں پر بھی بڑی چوٹ پڑی ہوگی، جو طرح طرح کی باتیں، طرح طرح کی کہانیاں بنا رہے تھے، اب نئی کہانیاں بنائیں گے۔ وہ جو بد کلام ہے، اس بد کلاموں کا میں اب کیا ذکر کروں۔ عامر لیاقت آج کل چپ ہے، میرا خیال ہے وہ اللہ ان کو صحت تندرستی زندگی دے، وہ کرونا کا ان کا پچھلے دنوں ٹویٹ آیا تھا، اس کے بعد کوئی اس طرح کی چیز ان کے سامنے نہیں آئی۔ البتہ وہ کیونکہ اس طرح کے وہ قصے کہانیاں بنانے کے ماہر ہیں، وہ چیزوں کو نیریٹ کرتے ہیں، اپنی مرضی کا گندا رنگ دیتے ہیں، غلیظ ذہنیت کی جو وہ ٹرولنگ کرتے ہیں غلیظ طرح کی۔ تو اس کو اب ان کی سیٹ سنبھال لی ہے علی امین گنڈاپور نے، تو علی امین گنڈاپور ہو گئے، مراد سعید ہو گئے، اور ان کی پیوریفائڈ شکل ہیں شبلی فراز صاحب ہو گئے۔ تو یہ لوگ جو ہیں، فیاض چوہان صاحب کو تو ظاہر بلایا نہیں جا سکتا، ان کے ساتھ میرا تو خاص ایک تعلق ہے، تو وہ تعلق یعنی ایک سوال کیا تھا تو اس پر انہوں نے طوفان کھڑا کر دیا تھا، میڈیا بدتمیز ہے، یہ ہے وہ ہے، اور اس کے بعد ان کی وزارت چلی گئی تھی، اور وزارت کسی اور وجہ سے گئی تھی، لیکن الزام مجھ پر لگا تھا کہ جی میں نے ان کی وزارت جو ہے وہ چھین لی ہے، اب کے بار نہیں، اس سے پہلے والی وزارت پہلی بار جب چھینی گئی تھی۔ تو بہرحال تو وہ فیاض چوہان صاحب بھی ہیں، تو یہ لوگ ہیں، ان کو اب موقع ملے گا اس تصویر کو لے کر، اب وہ اپنی طرح طرح کی اس کی تشریحات کریں گے، وہ جو جس سوچ کے مالک ہیں، یعنی ایک اگر وہ بلاول بیٹھے ہیں اور سامنے مریم بیٹھی ہیں، اور وہ مسکراہٹوں کا تبادلہ، اور وہ مسکراہٹوں کا تبادلہ ہو رہا ہے پی ڈی ایم کے اتحاد کو لے کر کہ بھائی ہم بیانات جو بھی دیں ہم ساتھ ہی ہیں۔ اور اس کے بعد مریم نواز کی میڈیا ٹاک بھی آپ نے سنی لی ہوگی سب نے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی یہ جو اتحاد ہے اس میں تو ہم ساتھ ہیں، باقی ساری جماعتیں اپنی اپنی پولیٹکس کرتی ہیں، تو پیپلز پارٹی بھی اپنی پولیٹکس کر رہی ہے، یعنی انہوں نے مائنڈ نہیں کیا اس بات کو پبلکلی۔ اندر ممکن ہے کہ اندر بلاول سے پوچھا ہو کہ جی اندر سو جی تسی سانو چکیا گیا سی، ساڈے کمرے دے دروازے توڑے گئے سی تے تسی ایک رپورٹ آئی ہے، ملزموں کا نام نہیں ہے یا وہ جو ذمہ داران تھے ان کا نام نہیں ہے، اور آپ نے اس کا خیر مقدم کر دیا، تو یہ کیا بات ہوئی؟ ممکن ہے مریم نے یہ گلا کیا ہوگا، لیکن باہر آ کر مریم نواز نے یہ کہا کہ جی ہم اپنی اپنی پولیٹکس کر رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی اپنی پولیٹکس کر رہی ہے، ہم اپنی پولیٹکس کر رہے ہیں، اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر جو ایجنڈا ہے، جو اعلامیہ ہے پی ڈی ایم کا، جو مقاصد ہیں، اس پر ہم اکٹھے ہیں۔ یہ بات بلاول بھی کر رہے ہیں، بلاول نے یہی بات کی تھی کہ جی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ کسی کا نام لینے یا نہ لینے کی بات نہیں ہوئی تھی، اور یعنی کسی کو منع بھی نہیں کیا گیا تھا کہ نام لیں، اور کسی کو کہا بھی نہیں گیا تھا کہ فلاں فلاں کے نام لیں۔ تو وہ اپنی پولیٹکس کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی اپنی پولیٹکس کر رہی ہے، اور اس کا مظہر گلگت بلتستان کا الیکشن، جہاں پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے الیکشن میں، پی ٹی آئی بھی ہے، لیکن ظاہر ہے یہ اتحاد میں ہوتے ہوئے بھی وہاں انتخابات الگ الگ لڑ رہے ہیں، وہاں پر جے یو آئی بھی الیکشن لڑ رہی ہے جن کے پاس سربراہی ہے پی ڈی ایم کی۔ تو بہرحال پارٹی پولیٹکس تو الگ الگ ہو ہی رہی ہے۔ اب جو کہانی اصل اب بننی ہے، جو تماشا ہونا ہے، جو ذہنیت کا مظاہرہ ہونا ہے، وہ ہونا ہے تصویر کو لے کر مریم کی اور بلاول کی، جو کل تصویر جاری کی گئی تھی، اس پر اب طرح طرح کی ٹرولنگ ہوگی، اور کیونکہ بونے سبق نہیں سیکھتے، اور جو سیاستدان ہیں جنہوں نے 35 سال مختلف تجربوں سے سیکھا ہے، ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھال کر، ایک دوسرے کو جیلوں میں ڈال کر، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، انہوں نے سبق سیکھا ہے، تو وہ ذرا اب اپنے انہوں نے طریقے بدل دیے ہیں۔ جیسے میں نے گزارش کی کہ نواز شریف نے فیصلہ کیا ہے کہ جی اب نہیں، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے اوپر اب کوئی بات نہیں کریں گے ہم لوگ، تاکہ اتحاد میں کسی قسم کا فتنہ فساد نہ، اور انہوں نے اپنے فتنہ بازوں کو منع بھی کر دیا، فتنہ باز ٹولہ ہے مسلم لیگ نون کے اندر، انہوں نے ان کو منع بھی کر دیا ہے کہ خبردار کوئی بات نہیں کرے گا۔ تو سیاستدان جو ہیں، چاہے پیپلز پارٹی ہو چاہے مسلم لیگ نون، انہوں نے اپنی غلطیوں سے سیکھا ہے، آگے جا کے غلطیاں کریں گے، یہ بھی یقین رکھیے گا کہ آگے جا کے کچھ اور غلطیاں کریں گے، لیکن جو ماضی میں کی ان سے بہرحال انہوں نے سیکھا ہے، تو وہ تو انہوں نے اپنا طور طریقہ بدل لیا ہے، لیکن جو بونے ہیں
اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ نہیں سیکھنے کو تیار۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔